محمد اقبال اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل محمد اقبال 73۔ محرم 2021، یہ ہے تاجیہ توت بغان، کمر ہٹی، کولکاتہ 58۔ حسین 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 مولا حسین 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 مولا حسین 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 مولا حسین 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 مولا حسین۔ قال امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام: من کان بادلا فینا مہجته، کون ہے جو ہمارے ساتھ ہماری راہ میں اپنی جان قربان کرے؟ راہ حسین بقائے دین، بقائے نماز، بقائے قرآن ہے۔ راہ حسین حق کا راستہ ہے، عزت کا راستہ ہے۔ راہ حسین امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے۔ راہ حسین ہر باطل اور ظالم کے سامنے قیام کا نام ہے۔ راہ حسین نظام ولایت کا نفاذ ہے۔ راہ حسین ظالم سے نفرت اور مظلوم کی نصرت کا نام ہے۔ جو راہ حسین ابن علی سے جدا ہے، وہ حسین ابن علی سے جدا ہے، اور جو اس راہ پر یقین کے ساتھ چل رہا ہے، اسے جچتا ہے یہ کہنا: انا من حسین، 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 انا من حسین۔ یہ میری سوچ، میری فکر، یہ میرا کردار، جس میں شامل ہیں فقط لوگ و حسینی افکار۔ یہ میری عظمت و جرت، یہ شجاعت میری، باعث حضرت شبیر میرا افتخار۔